السلام علیکم ناظرین اوانی سی رہا ہو مہران ٹی وی نیوز اما ہاں زارا حسین سب کا پہری ایک نظر ہے وقت جی خاص خاص خبرن تے سندھ ہائی کورٹ سندھ پبلک سروس کمیشن طرفا 2018 میں ورتل چٹا بھیٹی وارا امتحان رد کرے چھڑیا وومن میڈیکل آفیسرن جا ورتل امتحان بے قلدم قرار عدالت سندھ پبلک سروس کمیشن کے چیئرمین کی مقرری قانون کی ابتڑ قرار ڈئی چڑی سیکرٹری کی موتلی وارو فیصلو برقرار ہائی کورٹ سندھ پبلک سروس کمیشن کے 1999 ایکٹ تحت ودھی کم کرن کا روکے چھڑیو عدالت چاہو ہے تو سندھ پبلک سروس کمیشن کے چیئرمین کی مقرری قانون مطابق نہ ہے کمیشن 1999 والے ایکٹ تحت ہان ودھی کم نتھی کرے سکے جیو آئی سربراہ مولانا فضل رحمان اسمبلین میں استعفاؤں ڈیئن والے موقف تے قائم فضل رحمان چاہو ہے تو گڈیل طور تے استعفاؤں نہ ڈنوں تو حکومت مدت پوری کرے ویندی پی ڈی ایم کے اتحاد میں ڈار وجھی کن کے فائدہ پہنچایا ویا پی ڈی ایم کا الگ تھیندڑ پی ٹی آئی کے ویجھو تھی ویا نواز لیگ کی کیڑ پہ نمائندگی کرے اساں کے کو مسئلو نہ ہے اساں جو تعلق پارٹی سان ہے کن فرد سان ہے سندھ کرونا ٹاسک فورس طرفا ویکسین نہ لگرائیندڑ سرکاری ملازمن جی پگھار بند کرن جو فیصلو نانے وارے سیکرٹری کے ویکسین نہ کرائیندڑ ملازمن کے جولائی جی پگھار نہ ڈین جو حکم وڈے وزیر روزانو 3000 مانن کے ویکسین لگائن جو ہدف ڈئی چھڈیو بنیادی صحت مرکزن میں 300 ویکسین سینٹر قائم کرن جی ہدایت صحت کھاتے جی وزیر ڈاکٹر عزرا فضل پیچوہ چیو ہے تو ایم پی ایس کے گزارش کروں تھا تو وہ ویکسین لگائن انہن جی پگھار بند نہ تھی کرے سکاں سپیکر انہن کے چئی سکے تو جن ویکسین نہ کرائی آہے اوے اجلاس میں شرکت نہ کن ویکسین سا بن سالن میں مرن واریوں گالیوں افواہ ہیں زراعت بارے وزیر اسماعیل راہو چاہو آہے تب وفاق طرفاں پہنجے حصے جو پانی سندھ کے ڈین واری دعویٰ حیران کندڑا ہے گڈو بیراج تے پانی جی کھوٹ 34 سیکڑو تھی ویا ہے سکھر بیراج تے 40 سیکڑو اے کوٹڑی بیراج تے کھوٹ 65 سیکڑو آہے سندھ میں پانی جی تمام گھنی کھوٹ آہے وان ساریوں اے کمن جی پوکھی متاثر تھی رہی آہے جانے وانے سندھ کے نقصان پہنچائے پہ ونے زیادتیوں برداشت نہ کئی امیدیوں سندھ جے پانی دے دھاڑے اے ارسا جی نائن صافن خلاف پیپلز پارٹی طرفان لارکانوں ڈیویزن میں احتجاجی مظاہرہ پانی جی کھوٹ خلاف لارکانے میں پی پی سندھ جے صدر نثار کھوڑو جی اگوانی میں جناح باغ چوک تے دھرنوں جکم آباد میں صوبائی صلاحکار اعجاز چکرانی ایم پی اے سہراب سرکی جی اگوانی میں احتجاج کندکوٹ میں پی پی اگوان گل محمد جکرانی جی اگوانی میں کارکنن جو احتجاجی مظاہرو شکارپور میں ذوالفقار کماریو جی اگوانی میں پانی کھوٹ خلاف احتجاجی مظاہرو کمبر میں پانی کھوٹ خلاف شہدائے چوک تے دھرنو ہے ویو سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں خیرپور اے نوشرف فیروز ضلعن میں پانی کھوٹ درخواستن تے بدھنی عدالت چاہو ہے تیرسا پانی کھوٹ جی ذمہ وار آہے پر سندھ میں بھی پانی چوری تھیے تھو وڈیرا ایم پی اے ایم این اے پانی چوری کن تھا آبادگارن اے ہارین کے پانی نہ تھو ملے ورچ صحیح تھیے تو سبنی کے پانی ملی ویندو خانپور ویجو گوٹ غلام حسین شر میں شر برادری جی بن دھرین میں معمولی گالتاں چھیڑو فائرنگ میں نوجوان امجد شر قتل